مگر اودے نال عملی لحاظ نہ لے وے تے چونکہ میرا نبی عزیز علیہ مامکم حریش علیکم بالمؤمنین روح رحیم چونکہ اس شان دا مالک ہے جنوں غلام دی تکلیف گوارا نہیں اس واسطے گناہ ہو کر کے دماغ ویکھ ذرا کی ہے جن تیرا پامی من یا سیدی یا رسول اللہ جن تیرا پامی من Oh!
خدمت رو خدمت جانے آئی گئی میرے نبی نو جان جاندا تے بدر کی تھی دا شکار نہ اینو کی پتہ ہوے میرے نبی دی عظمت تو شان کی ہے ہائے کعبہ کا حسین ہے اتنے کلوز ہے جہاں خدا ہے وہی مصطفیٰ ہے میرا نبی دور نہیں میں تو اس بات کا قائل نہیں جو کہتے روحانی طور پہ حاضر ناظر میں اس کا قائل نہیں صاحب ہو گیا ان سے میرا عقیدہ ہے نبی اپنے جسم اثر سے پوری کائنات میں ایسے حاضر ناظر سبحان اللہ ہاں میرے نبی کے لیے کائنات کروز کر رہی ہے تو بات ہی مسئلہ اور ہے میں اور کرنے والا تھا یہ توجہ لو نور اکھ چمکن تو پہلا تخت آ جانا ہے آ جائے کون ہے جدے جنوں پیندا ہوں من الکتاب جنوں کتاب دا تھوڑا جا علم ہے اودے لئی سارے فاصلے طے ہو گئے نے مولویانہ زبان سے کہتے ہیں کہ بائے بغیر فائل کے دل کا درد نہیں ہوتا ایسے تو کیا لگے آ جائے نہ تیری لگا ہزاراں میل دور سینکڑے چن ودنی جہے سینے تھوڑا جا علم کتاب دا اودے واسطے کوئی فاصلہ نہیں تے جہے سینے تے قرآن نازل ہوئے اودے وی فاصلہ کیوں ہوتا اور تھوڑے سی تعریف کروں علماء ہے میں تو عالم نہیں ہوں بس اتنا سا سنا خان ہوں جب تک لکھے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا اپنے سے کوئی حیثیت ہی نہیں خش خش جتنا قدر نہیں میرا میرے ساتھ بنوں بڑے آئیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا یہ تو ساتھی شاہ صاحب ناو سن سایاد جب علماء کرام آپ دفاع کو سی نکلی پہ گرمی پورے روچتے ہیں اکبر سائے تھے آسمان ایک بابا وڈیری کی عمر کا بوڑھا وہ کھوٹی ریڑھی لے کے نہ تو اگے جائے گیا تے اسا آرم دتا ہو ان نے پیچھا مڑ کے ویکھیا ہو تے کار سے بولا دی جب بات ہو سرکاری جو بھی انہوں نے سمجھا کو پتا نہیں بڑا آدمی وہ دوپانی ان آپ کا سی کھوٹی نہیں ظاہر کی نہ بچا دی انہیں بھی کان پہ دو ترہ سوڑیاں مارنے اس واسطے کہ کوئی شاید کار آلا پتا ہے کہ نال کان میں نے کہ پتہ نہیں کون ہے جلدی میں ساتھ یہ نوہ کیا بکھے اللہ دا شکر بھی ادا نہیں کر سکے یہ سانو ہی رابع ہی بنا دیتا کہ سارا کوئی لندر کھانے اللہ بھی رہتی ہے زبان پہ احتجاج بھی نہیں کر سکتے میں کہ اس کھوتی نہ بھی خالق پہ راتی ہے نا انسان اگر اللہ کا احسان دے دیتے کسی کرم کا شکریہ ادا ہو نہیں سکتا میں کہ شہ ستار دے وچ ڈنڈے کھانے ہیں تے بے گناہ کھانے ہیں کوئی بابا اپنی بچا واسطے اینو کر دے پیا میں کہ جے رب سانو ہی ہے بنا چھڑ دے تے اسی کی کر دے میں کہ تیرا لکھ لکھ شکر ہے انسان بنائے پھر نبی دا سنا خان بنائے صحیح کا انسان بنایا پھر حضور دی امت بنایا پھر بڑا عقیدی کو بچایا اور پھر اس کو بعد حضور دے سنا خانہ دے بنایا کہ لے تیرے ذمہ ڈیوٹی ہے میرے نبی دیا شانہ تیار بیان کر اے کہنا جائے سب سے بارا او آلہ ہمارا نبی سب سے بارا او آلہ ہمارا نبی تو پیادم کا دولا ہمارا نبی خلق سے Thank you.
در کرنا تو مسلمان بھائیو یہ کوئی معمولی گل نہیں ذکر مصطفیٰ میرے نبی پئے ہو کرم تو بغیر نہیں ورنہ سانو کو کرنا ہوگا اللہ اللہ وہ جو چاہتا تھا کرم اللہ کی جان تو مرض کرنا تو مسلمان بھائیو توجہ فرمانا ہے ان دہو میری مومن الکتاب کتاب دا تھوڑا جے تھوڑا بھی فاصلہ کوئی نہیں جدے سینے تے قرآن نازل ہویا جدے سینے تے محبوب بھی ہوے اللہ دا حبیب معلوم ہویا کلوز کر دیتے گئے نے فاصلے میرے نبی واسطے بلکہ جدے ہم مریداں دا ایک کمال ہے کھلوتے نے سیدنا فاروق اعظم فرمایا یا ساری عدل جبل ہزارہ میل دور جنگ ہوندی ہے پئی کوئی پہاڑ آئے نہیں کوئی پردہ آئے نہیں فرمایا ساری پہاڑ والو سبحان اللہ کہہ لو زور سے کہہ دو سبحان اللہ بخیل کو دعوت نہیں ہے حضور کے غلام کو دعوت ہے سبحان اللہ یا ساری درجہ سپاہ ساری آدھو پہاڑ والو کوئی دیوار اتنے فاصلے کتنے حجاب نہیں مسلمان بھائیو تو جسے سینے جے مرید ہے کمال ہے تو آقا دا کی کمال ہوئے گا میرا نبی آستے فاصلے قریب اصلو پوری کائنات میں انہیں سے بیٹھوں اے لونگ ہے سارا میں سے آدھر ناظر آنکے نہیں بولو تو صحیح حاضر بھی ہوں اور ناظر بھی ہوں یہ تو بڑا بات ہے اور صرف میں جن تلاش کر دیا توجہ کرنا پڑا گا فلانا کی تو بیٹھے شاہ صاحب کی تو بیٹھے ہیں خاص صاحب کی تو بیٹھے ہیں پیسا کی تو بیٹھے ہیں اور سب صاحب کی تو بیٹھے ہیں تمہارے صاحب کی تو بیٹھے صرف توجہ کرنی پڑے گی میرا نبی بھی صرف توجہ کر دیا پوری کائنات میرے نبی نے ہاتھ کی ہتھیلی کی بھی کوئی حیثیت ہے میرے نبی دے سامنے پوری کائنات کی انہی ہاتھ کی ہتھیلی اوے جڑا ہنج ہاتھ کرے تے سدرا تو لنگ جائے نہیں سمجھیا جڑا ہنج ہاتھ کرے تے سدرا تو لنگ جائے تے جڑا ہنج کرے تے جنم سامنے ہوے اونوں نے مدینہ دور ایتھوں کیویں ڈھونڈدا آیا سبحان اللہ سبحان اللہ میں جگہ دی گئی دی حضور کی بلا شاخا سلام مسنون حضور والا کسی فرمایا کہ آسمان پنج گئے تو پھر شب براج براق بھی کی ضرورت تھی بلکہ بقاعدہ نکل سا ہوا وہ جی نبی آج پھر براق نہیں کہ ضرورت سی مراج والی رات نبی ہو جی ڈول میں جب میں جواب دیتا میں کہ یہ پین جی ہے کہ کوئی بندہ کسی کا بچہ دوڑ میں فسٹ آ رہا تو لوگ پہ گیم ہو گیا ہوں بیل میں پہنچ تو لوگ پہ گیم ہوں ان میں دوڑ میں فسٹ آیا پوری دنیا سے فسٹ آ جاتا اس تو بعد سب جن پہ ورلڈ کپ جیت کے آیا تو ان میں شادی کر رہی ہے وہ شادی دن مقرر کر دیں برادری سارا عزیز و اقارب کٹھے ہو منڈا نارا بن گیا تھے کوڑی شنار کے بھی لے آؤ تے کوڑی تے لبیٹھا ہوئے لارا بن کے تے سجے آؤ تے انتے جناب دولت نچھار ہوتی ہوئے بھی نچھاور ہوتی ہوئے بھی تے شریک نہ کانڈ رنال تے ایک لاکھ بغیر پرستو